अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में देखिए दिलचस्प और हैरान कुन हकायक जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। क्या सूरज ग्रहण रुए जमीन पर मौजूद जानदारों पर असरअंदाज होता है? सूरज ग्रहण की कितनी इकसाम हैं? इस सिलसिले में साइंस क्या कहती है? मोहतरम नाजरीन, ये रवायत तो सदियों से चलती आ रही है कि जब भी कोई फलकियाती मौका होता है तो नजूमी हजरात अवाम में मुख्तलिफ तरीकों से खौफ और राज फैलाकर इनकी तवज्जो अपनी तरफ करने की कोशिश करने में लगे रहते हैं, और इनके साथ जब मीडिया भी मिल जाए तो काम मजीद आसान हो जाता है। ऐसा ही कुछ आजकल सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है कि जैसे ही 21 जून 2020 के सूरज ग्रहण की तारीख आई तो उन्होंने मशहूर कर दिया कि दिसंबर 2012 में मायान कैलेंडर के इख्तिताम पर जो दुनिया के खात्मे की पेश गोई की गई थी वो दरअसल 21 जून 2020 थी। 21 जून 2020 को पाकिस्तान में हल्का नमा सूरज ग्रहण देखा गया, जो कि कोई हैरत की बात नहीं, क्योंकि ग्रहण के सिलसिले का आगाज तो उस वक्त से हो गया था जब चांद वजूद में आया। आज हम जानते हैं कि चांद जमीन के और सूरज के गिर्द गर्दिश कर रहा है और चांद जमीन के गिर्द अपने मदार में उसी मुकाम पर तकरीबन 29 दिनों में वापस आ जाता है। यूं कह लीजिए कि चांद हर माह सूरज और जमीन के दरमियान से गुजरता है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर ऐसा है तो फिर तो साल में 12 या 13 सूरज और चांद ग्रहण होने चाहिए, क्योंकि चांद जमीन के गिर्द एक साल में 12 या 13 बार चक्कर लगाता है। लेकिन ऐसा नहीं होता। इस सवाल का जवाब चांद के मदारी झुकाव, जिसे फलकियाती इस्तिलाह में ऑर्बिटल इंक्लिनेशन भी कहा जाता है, में है। कमरी मदार जमीन के मदार की सीध में नहीं बल्कि तकरीबन 5 डिग्री झुका हुआ है, जिसकी वजह से चांद का मदार जमीनी मदार को सिर्फ 2 मकामात पर ही काटता है, जिन्हें फलकियाती इस्तिलाह में नूड्स यानी मुकाम इनकता कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर चांद अपनी इब्तदाई मनाजिल में या मुकम्मल चांद की हालत में होने के साथ साथ इन मुकामात पर या इनके करीब होगा तो इस वक्त सूरज चांद और जमीन के एक सीध में होने की वजह से ऐन मुमकिन है कि सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण वकूअ पजीर हो। लेकिन जरा ठहरिए, क्योंकि ये मदार इतना सादा नहीं। कायनात में हर चीज मुनज़्ज़म तो जरूर है, लेकिन अगर इस कायनात को बारीकी से देखा जाए तो हर तरफ बेतरतीबी देखने को मिलेगी। जैसा कि हम जानते हैं कि कायनात में किसी भी सैयारे, सितारे या चांद का मदार मुकम्मल दायरा नहीं होता, बल्कि बैज़वी शक्ल यानी अंडे की शक्ल का होता है। इस वजह से अगर दूरबीन से चांद का मुशाहिदा किया जाए तो हमें इस बात का इदराक होता है कि चांद अपने चक्कर में जमीन से दूर या करीब होता रहता है। इसका मतलब यह है कि यह जरूरी नहीं कि जब सूरज या चांद ग्रहण हो तो चांद जमीन से ठीक 3,80,000 किलोमीटर के फासले पर हो, बल्कि चांद अगर ग्रहण के वक्त जमीन से दूर होगा तो सूरज को मुकम्मल ढांप नहीं पाएगा। यही वजह है कि हमें सूरज ग्रहण की मुख्तलिफ इकसाम देखने को मिलती हैं। 21 जून 2020 को होने वाला सूरज ग्रहण हल्का नमा सूरज ग्रहण था, क्योंकि चांद का जमीन से इस वक्त फासला तकरीबन 3,90,000 किलोमीटर था, जिसका मतलब यह है कि चांद का कोई कतर आसमान में सूरज के कोई कतर एंगुलर डायमीटर से कम होगा। इस ग्रहण का इंतजार पाकिस्तान में मुकीम फलकियाती शदाइयों को बेहद इंतजार था, क्योंकि 1995 और 1999 के मुकम्मल सूरज ग्रहण के बाद पाकिस्तान में 2020 में पहली दफा हल्का नमा सूरज ग्रहण देखा गया, जो कि कुदरत के बेहतरीन मनाजर में से एक है।
اس بار کا ہلکا نما سورج گرہن پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق صبح 8:35 پر شروع ہوا اور 9:37 پر چاند نے سورج کو ڈھانپنا شروع کر دیا اور 11:30 پر گرہن کا عروج ہوا، یعنی سورج نے ہلکے کی شکل اختیار کر لی اور پھر دوپہر 1:32 تک سورج مکمل طور پر نمودار ہوا، جبکہ گرہن کا اختتام 2:43 پر ہوا۔ ناظرین، سورج گرہن جنوبی چین کے کچھ علاقوں سے ہوتا ہوا بھارتی دارالحکومت دہلی کے قریب ایک شہر کے اوپر سے گزرتا ہوا پاکستان میں داخل ہوا، جہاں یہ سندھ کے مشہور شہر سکھر اور لاڑکانہ سے گزرتا ہوا آگے گیا۔ یہ سورج گرہن ملک شام سے ہوتا ہوا جنوبی افریقہ پہنچا اور وہیں اس کا اختتام ہوا۔ مکمل سورج گرہن اس وقت ہوتا ہے جب چاند زمین اور سورج کے درمیان میں آ جائے، لیکن کچھ اس طرح کے چاند کا زمین سے فاصلہ اتنا ہو کہ وہ سورج کو مکمل طور پر ڈھانپ لے۔ مکمل سورج گرہن میں چاند سورج کا روشن کرہ یعنی فوٹوسفیئر ڈھانپ لیتا ہے، لیکن سورج کی فضا جسے کورونا کہا جاتا ہے نظر آنے لگتی ہے، جو کہ ایک دلکش منظر ہوتا ہے کیونکہ روشن کرے کی موجودگی میں کورونا کو دیکھنا انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ کورونا ہی وہ جگہ ہے جہاں سورج کے دھماکے ہوتے ہیں اور پلازما سورج کے اطراف میں پھیل جاتا ہے۔ مکمل سورج گرہن میں سورج کو چاند کے مکمل ڈھانپنے کو ہی مثال بنا کر شمسی سائنسدان بھی جب تحقیق کے لیے سورج کی تصاویر لیتے ہیں تو سورج کے روشن کرے کو اسی طرح ڈھانپ کر اس کی فضا کی جانچ کرتے ہیں۔ ہلکا نما سورج گرہن اس وقت پیش آتا ہے جب چاند سورج اور زمین کے درمیان میں تو آ جائے، لیکن اپنے مدار کے اسی مقام پر چاند کا زمین سے فاصلہ زیادہ ہونے کی وجہ سے زمینی باشندوں کے لیے چاند مکمل طور پر سورج کے روشن کرے کو ڈھانپ نہ پائے۔ اس کے نتیجے میں سورج کا درمیانی حصہ چھپ جاتا ہے، جبکہ اطراف میں روشن ہلکا بن جاتا ہے۔ اسی حالت کو عوام الناس میں رنگ آف فائر یعنی آگ کے شعلے کے طور پر بھی جانا جاتا ہے، حالانکہ آج ہمیں معلوم ہے کہ سورج پر آگ موجود ہی نہیں۔ جزوی سورج گرہن اس وقت پیش آتا ہے جب پورا چاند زمین اور سورج کے مدار کی سیدھ میں نہ ہو۔ اس وجہ سے جب چاند سورج کے سامنے سے گزرتا ہے تو چاند کا کچھ حصہ ہی سورج کو ڈھانپتا ہے۔ سورج گرہن مکمل طور پر قدرتی عمل ہے جو اس وقت ہوتا ہے جب سورج اور زمین کے درمیان چاند آ جائے، بلکہ چاند کا سال کے کچھ مہینوں میں سورج اور زمین کے درمیان آ جانا کوئی حیرت کی بات نہیں، کیونکہ آج سائنسدانوں کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ کب اور کیوں فلکی جسم کہاں ہوگا۔ اکثر لوگوں کو جو سائنسی علم سے مکمل طور پر ناآشنا ہیں، ان کا کہنا ہے کہ گرہن کے وقت سورج سے کچھ خاص طرح کی شعاعیں نکلتی ہیں جو انسانوں پر اثر انداز ہو کر بہت سے حادثات کا سبب بنتی ہیں، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے جدید سائنس کے حوالے سے اس دور میں رہتے ہوئے بھی ان شعاعوں کا نام نہیں بتایا۔ حقیقت یہ ہے کہ ایسی کوئی شعاعیں موجود نہیں جو انسانوں پر اثر انداز ہوں، بلکہ سائنسدان اور آنکھوں کے ماہرین گرہن کو برہنہ آنکھ سے دیکھنے سے اس لیے منع کرتے ہیں کیونکہ گرہن کے وقت جب چاند سورج کو مکمل ڈھانپ لیتا ہے تو اس وقت سورج کی روشنی مدھم ہو جاتی ہے، لیکن جیسے ہی چاند سورج کے سامنے سے ہٹنے لگتا ہے تو سورج کی تیز روشنی آنکھوں میں اچانک پڑنے سے آنکھوں کا پردہ یعنی ریٹنا جل سکتا ہے، جس سے آپ کی بینائی ہمیشہ کے لیے جا سکتی ہے، وہ بھی بنا تکلیف کے، کیونکہ ریٹنا میں درد محسوس کرنے والے خلیے موجود نہیں ہوتے۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ کیا صرف گرہن کے وقت ہی تیز روشنی نکلتی ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ سورج کو کبھی بھی برہنہ آنکھ سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ اگر آپ
اور اگر آپ سورج گرہن کا لطف اٹھانا چاہتے ہیں تو ایکس رے کا پیپر یا عام سن گلاسز استعمال کرنے کے بجائے صرف سرٹیفائیڈ شمسی اینکوں یا 13 اور 14 نمبر ویلڈنگ گلاس کا استعمال کریں۔ یہ بات بھی اکثر کہی جاتی ہے کہ حاملہ عورت کو اگر سورج یا چاند گرہن کے وقت لوہے کی کسی بھی تیز چیز جس میں کینچی، چھری وغیرہ شامل ہیں کا استعمال کر لے تو پیدا ہونے والا بچہ معذور پیدا ہوگا۔ اس بات میں رتی بھر بھی حقیقت نہیں ہے۔ اس چیز کو غلط ثابت کرنے کے لیے کبھی کسی عام انسان نے تجربہ بھی نہیں کیا، کیونکہ ہر کسی کو اپنے بچے پیارے ہوتے ہیں۔ لیکن سائنسدانوں نے یہ سب تجربات جانوروں سے لے کر انسانوں تک کیے ہوئے ہیں۔ معذور بچے کا پیدا ہونا صرف ایک اتفاق یا کسی اور جینیاتی بیماری کا نتیجہ ہو سکتا ہے، جو کہ ماں کو حمل کی حالت میں سانسوں ماؤں کی جانب سے شدید گھبراہٹ کا شکار کرنے کے نتیجے میں ہارمونز کا توازن خراب ہونے سے ہو سکتا ہے، لیکن ایک فلکیاتی عمل کا انسانی زندگی سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔